السلام علیکم، میں نمرہ شہاب اور آپ دیکھ رہے ہیں فلائی نیوز۔ ایس ایس بی شہید بے نظیر آباد، تنویر حسین تنیو کا پولیس ہیڈ کوارٹر نواب شاہ کا دورہ اور اسٹاف سے ملاقات۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف رضوان قاضی سے۔ جی رضوان، بتائیے گا۔ جی، آج ایس ایس پی شہید بے نظیر آباد تنویر حسین تنیو نے پولیس ہیڈ کوارٹر نواب شاہ کا دورہ کیا، اسٹاف سے ملاقات بھی کی۔ اس موقع پر آر آئی پولیس لائن آفیسر اور دیگر سینئر آفیسر موجود تھے۔ ہیڈ کوارٹر میں تعینات پولیس افسران اور اہلکاروں سے ملاقات کے دوران ان کے مسائل سنے اور ان کے مسائل فوری طور پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ وزٹ کے دوران کلاتھنگ اسٹور، کوچ اور سیف سٹی پروجیکٹ کا بھی تفصیلی جائزہ لیا اور اپنے کام کو بہتر بنانے کے لیے ہدایت جاری کی۔